معراج مومن کے پروگرام میں اپنے تمام ناظرین اور سامعین کی خدمت میں ہدیہ سلام پیش کرتا ہوں۔ اللہ بقدرتی ہی و مشیتی، سب کا سب اسی کی قدرت سے ہو رہا ہے۔ انسان اگر اپنے مبدا کو، اپنے اوریجن کو جب بھول جاتا ہے تو کسی منزل کا نہیں رہتا۔ تمہارا قول اور تمہارا فعل ایک ہی ہونا چاہیے۔ دیکھیے معراج المومن ہر جمعہ شام 5 بجے صرف ہدایت ٹی وی پر۔